بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہیونز کچن بائی جنت اسامہ. آج جو میں ریسیپی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ ہے پیزا پارسلز. پیزا پارسلز بنانے کے لیے ہمیں جو انگریڈینٹس چاہیے وہ یہ میرے پاس رکھا ہوا ہے. 400 گرام بہت ہی چھوٹا باریک کٹا ہوا بون لیس چکن, ایک چائے کا چمچ گارلک پیسٹ, ایک چائے کا چمچ کٹی ہوئی لال مرچ, ایک چائے کا چمچ بھر کے مکسڈ ہربس, ایک چائے کا چمچ کالی مرچ, ایک چائے کا چمچ نمک. ساتھ میں ویجیٹیبلز میں اور باقی چیزوں میں میرے پاس شامل ہے 4 سے 5 عدد باریک کٹے ہوئے مشرومز, باریک کٹی ہوئی شملہ مرچ 2 لے لیں آپ. یہ میرے پاس 3 عدد چھوٹے سائز کی پیاز تھی وہ میں نے اس طرح باریک کاٹ لی ہے, اور ساتھ میں کاٹنے کے بعد اس کا ململ کے کپڑے میں ڈال کے پانی بھی اسکویز آؤٹ کر لیا ہے, کیونکہ ہم اس کو جو ہے وہ پارسلز میں تیار کریں گے تو اس کا پانی کی وجہ سے وہ سوگی ہو جائے گا اور خراب ہو جائے گا. ساتھ میں یہ میرے پاس 2 بڑی سوسیج رکھی ہوئی ہیں, ان کو بھی ایسے فائنلی چاپ کر لیا ہے. تھوڑے سے اولیوز ہیں تقریباً 1/2 کپ, 1/2 کپ 3/4 کپ میرے پاس یہاں پہ کارنز ہیں, سویٹ کارنز لیجیے گا. ساتھ میں 1 کپ میرے پاس ہوم میڈ پیزا سوس ہے, آپ بازار کی بھی لے سکتے ہیں, میں نے آپ کو بنانی سکھائی ہے. اور ساتھ میں یہ میرے پاس ہے چیڈر چیز 200 گرامز, موزریلا چیز 200 گرامز. پارسلز تیار کرنے کے لیے مجھے جو انگریڈینٹس چاہیے ہوں گے وہ اس طرح کی سموسا پٹی ایز ریکوائرڈ, ساتھ میں یہ 2 انڈے 2 سے 3 بھی لگ سکتے ہیں, اور یہ ہے بریڈ کرمز, پینکو بریڈ کرمز کا میں اس وقت یوز کر رہی ہوں, جو کہ اس طرح کے ذرا موٹے ہوتے ہیں اور بہت ہی کرسپی لگتے ہیں جب فرائنگ کے بعد. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے کوکنگ کی طرف. اب سب سے پہلے میں نے 2 ٹیبل سپون کوکنگ آئل لے لیا ہے, اور میں اب شامل کرنے جا رہی ہوں گارلک پیسٹ. اب میں شامل کرنے جا رہی ہوں یہ بون لیس چکن. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چکن نے اپنا پانی چھوڑا ہے, ریلیز کیا ہے. اس پانی کو ہم ڈرائی کریں گے اچھے طریقے سے. مین وائل ہم اس میں اپنے مسالے ڈال دیں گے, جس میں شامل ہے نمک اور کالی مرچ, مکس ہربس اور کٹی ہوئی لال مرچ. دیٹس اٹ, بہت سمپل ہے, کوئی ایسا جس میں زیادہ چیزیں نہیں ہیں. جیسے ہی تقریباً چکن کا پانی ڈرائی آؤٹ ہونے لگے گا میں اس میں ڈال رہی ہوں مشرومز. اب میں شامل کر رہی ہوں پیزا سوس. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چکن کا تمام پانی ڈرائی آؤٹ ہو چکا ہے. اب میں اس سٹیج پہ شامل کر رہی ہوں کیپسیکم, آنین, کارنز, اولیو اور ساتھ میں سوسیجز. اور پھر اب میں اس کا سٹوو آف کر رہی ہوں, اور میں جو ہے وہ ویٹ کروں گی فلنگ کے ٹھنڈا ہونے کا, پھر میں اس میں ایڈ کروں گی چیز, اور پھر میں آپ کو اسمبلنگ کر کے دکھاؤں گی. اب فلنگ کمپلیٹلی کول ہو چکی ہے, اب میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں موزریلا چیز, چیڈر چیز, اس کو بھی ایک اچھے طریقے سے مکس کر لیتی ہوں. اب میں نے فلاور اور پانی کا ایک پیسٹ تیار کر لیا ہے, اور اس طرح ایک سموسا پٹی لے لی ہے, اور میں اس پہ اس طرح رکھ کے دوسری سموسا پٹی ایسے رکھوں گی, ایسے پلس شیپ میں. پلس شیپ میں رکھنے کے بعد میں اس طرح فلنگ اٹھاؤں گی. اس کے بعد یوں بند کروں گی ایسے, اس کے بعد یہاں پہ بھی تھوڑی سی لگاؤں گی, یہ اس طرح بند کروں گی, تھوڑی اور یہاں پہ, اس طرح یہ ایک پارسل تیار ہو چکا ہے. اور پھر اس کے بعد انڈے میں ڈپ کر کے
ब्रेड क्रम्ब लगा दूंगी। आप चाहें तो आप बेशक इसके ऊपर कोट ना करें, आप ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं। और ये एक पार्सल हमारा रेडी है। अब आप देख सकते हैं कि ये सारे पार्सल्स रेडी हो चुके हैं। अब कुछ मैं आपको फ्राई करके दिखाऊंगी और बाकी जो है वो मैं फ्रीज कर दूंगी, और आप जब भी यूज़ करना चाहें इनको निकालें और इनको फ्राई कर लें। अब ये ऑयल गर्म हो चुका है और अब मैं आराम से इसमें ये पिज़्ज़ा पार्सल्स डाल रही हूँ। और इसको अब मैं फ्राई करूंगी, अंदर से हर चीज़ कुक्ड है, ओवर क्राउड मत करें पैन को। और इसको अब मैं फ्राई करूंगी। तो आप देख सकते हैं कि ये कम्प्लीटली फ्राई हो चुके हैं, इनके ऊपर एक अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब मैं इसको किचन टावल से निकाल रही हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ अपनी रेसिपी का फाइनल लुक। तब आप देख सकते हैं कि हमारी रेसिपी कम्प्लीटली रेडी हो चुकी है। आई होप यू लाइक माई वीडियो। Thank you and Allah Hafiz.